السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. أي لوگو، زمین میں جتنی بھی حلال اور پاکیزہ چیزیں ہیں انہیں کھاؤ پیو، اور شیطانی راستے پر نہ چلو، وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے. یقیناً وہ تمہیں صرف برائی اور بے حیائی کا اور اللہ تعالیٰ پر ان باتوں کے کہنے کا حکم دیتا ہے جن کا تمہیں علم نہیں. ناظرین کرام، آپ کی خدمت میں سورہ البقرہ کی آیت نمبر 168 اور 69 کی تلاوت اور ترجمہ پیش کیا گیا. اللہ تعالیٰ نے اس آیت کے اندر پوری کائنات، پوری انسانیت سے خطاب کیا ہے. کیا کہا؟ یا ایہا الناس، اے لوگو، کلوا مما فی الارض حلالا طیبا، زمین میں جو روزی ہم نے اتاری اس میں حلال اور پاکیزہ روزی کھاؤ. یعنی زمین میں حرام بھی ہے اور گندی چیزیں بھی ہیں، کہا اس میں سے حلال اور پاکیزہ کو کھاؤ، اور شیطان کے راستے پر نہ چلو، وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے. اور دشمن اتنا بڑا ہے کہ انما یامرکم بالسوء والفحشاء، وہ برائی اور فحش اور گندی باتوں کا حکم دیتا ہے. اور سنو، اللہ پر ایسی باتیں نہ کہو جو تم نہیں جانتے، شیطان اس کا بھی تمہیں حکم دیتا ہے. تو یہاں پر اللہ نے مومن کافر دونوں سے خطاب کیا، ساری انسانیت سے، کہ تم حلال روزی کھاؤ. ایسا نہیں کہ کافر کے لیے حرام جائز ہے، جس طرح مردار کھانا مسلمان کے لیے جائز نہیں، اسی طرح کافر کے لیے بھی نہیں ہے، اس کے نقصانات بڑے خطرناک ہیں. جس طرح رشوت مسلمان کے لیے جائز نہیں، اسی طرح کافر کے لیے بھی جائز نہیں. اسی لیے دیکھیں حکومتیں قانون بناتی ہیں، رشوت میں لیتے ہوئے پکڑ گیا تو وہ سسپینڈ ہو گیا، کیس چلتا ہے کہ نہیں. اسی طرح سود، سودی نظام، حرام جو شریعت نے کر دیا حرام نا، اب اللہ کو ماننے والا اس کو فالو کرتا ہے. کتنے مسلمان ہیں وہ رشوت لیتے ہیں، سودی کاروبار کرتے ہیں، تو اللہ کے نافرمان ہیں. لیکن اللہ نے پوری دنیا کے جتنے انسان ہیں، یہودی، عیسائی، بودھ، ہندو، مسلم، سکھ، سارے لوگوں سے کہا کلوا مما فی الارض حلالا طیبا، جو حلال اور پاکیزہ روزی ہے اسے تم کھاؤ. شیطان تمہارا دشمن ہے، وہ تمہیں غلط راستے کی طرف لے جائے گا، اور غلط راستہ تمہیں کھینچ کر جہنم میں لے کر کے جائے گا. وہ تمہیں حکم دیتا ہے برائی کا، برے عمل کا. اور سنو، اللہ کے بارے میں ایسی باتیں نہ کہو جو تم نہیں جانتے ہو. اللہ کی ذات کے بارے میں، اللہ کی صفات کے بارے میں، اللہ کے حکم اور قوانین کے بارے میں ایسی بات مت کہو جو تمہیں نہیں پتا ہے. شیطان یہ سب چیزیں کہے گا، بہکائے گا، لیکن تم اس راستے پر نہ جاؤ. شیطان تو چاہے گا کہ تمہیں اسی راستے پر لے کر کے جائے. تو ان دونوں آیتوں میں اللہ نے جو نصیحت کی بندے کو، وہ یہ کہ سارے انسان اللہ کے بندے ہیں، اور سب کو اللہ ایک راستہ بتا رہا ہے حلال اور پاکیزہ روزی کھانے کا. اللہ سب کا رب ہے نا، یہودی، عیسائی، سکھ، بودھ، ہندو، مسلم، سب کا رب ہے وہ. روزی بھی سب کو وہی دیتا ہے، کہا کہ صرف حلال روزی کھاؤ، حرام مت کھاؤ. چوری، جھوٹ، رشوت، دھوکہ، یہ سب روزی حرام ہے، سب کے لیے حرام ہے. دوسرا مسئلہ کہ اللہ تعالیٰ نے جو چیز ایمان والوں کے لیے حرام کی کھانا، وہی کافروں اور غیر مومنوں کے لیے بھی حرام کی ہے. کیونکہ اللہ سارے بندوں سے محبت کرتا ہے، ان کو جہنم سے بچانا چاہتا ہے، آگ میں جلنے سے بچانا چاہتا ہے. میرے بندو، کیوں تم غلط راستے پر جا رہے ہو؟ رہو، حلال روزی کھاؤ. یا دوسری جگہ ایمان والوں سے خاص خطاب کیا، یہاں عام انسانوں سے. دوسری جگہ کہا یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ ان کنتم ایاہ تعبدون. اے ایمان والو،
تمہیں ہم نے جو حلال روزی عطا کی اسے کھاؤ اور اللہ کا شکر ادا کرو، عبادت تمہیں صرف اسی کی کرنی ہے۔ ایک مقام پر رسولوں سے کہا کہ یا ایها الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، اے رسولو پاکیزہ اور حلال روزی کھاؤ، نیک عمل کرو۔ سارے لوگوں سے کہا، ایمان والوں سے الگ سے، اپنے ایک دم وی آئی پی جو بندے ہیں رسول ان سے الگ سے، اور ساری کائنات میں جو انسان ہیں ان سے کہ تم حلال اور پاکیزہ روزی کھاؤ۔ حلال اور پاکیزہ روزی اچھائی پہ مدد کرے گی، نیکی کا کام کرنے پہ مدد کرے گی۔ حرام کھانے والا، حرام کھور کبھی اچھا کام کر پائے گا؟ کسی کا حق چھین لیا، مال ہڑپ کر لیا، جائیداد بے ایمانی کر لیا، چوری کر لیا، ڈاکہ مار لیا، رشوت لے لیا، سود کھا لیا، وہ تو حرام کھا کر جو جسم پلا بڑھا ہے وہ تو آگ میں جلے گا نا۔ حلال روزی کا اہتمام کرو میرے بھائیو، حرام سے دور رہو۔ واضح حدیثوں میں ہے کہ جو جسم حرام کھا کر پلے گا اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ تیسرا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ نے زمین میں جو کچھ پیدا کیا وہ ہمارے لیے حلال ہے۔ زمین سے جو پیداوار ہے اس میں کوئی حرام پیداوار نہیں ہے، اور جو چیزیں حرام اس نے کی اس کا ذکر کر دیا۔ جانوروں میں جن جو چیر پھاڑ کر کھانے والے جانور ہیں، جو گندگی کھانے والے جانور ہیں، ان کو حرام کر دیا ہے۔ اسی طرح سے نقصان پہنچانے والے جانور ہیں، لیکن زمین کی پیداوار میں سارے غلے، سارے پھل، ساری غذائیں، اس میں تو سب حلال ہے، جو چاہو کھاؤ۔ جانوروں کا ذبیحہ ہے، گوشت وغیرہ ہے، تو اس میں پابندیاں ہیں کہ پنجے سے کھانے والا، چیر پھاڑ کرنے والا، گندگی کھانے والا حرام ہے۔ اسی طرح سے مردار حرام ہے، مرا ہوا جانور، کیونکہ اس کے اندر جو خون کے جراثیم ہوتے ہیں انسان کی صحت کے لیے نقصان دہ ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو سبق سکھاتا ہے کہ تمہارے لیے مردار حرام ہے، خون حرام ہے، سور کا گوشت حرام ہے، یہ سب چیزیں گندی ہیں۔ انسانوں کو صاف ستھری سوچ عطا کرنے کے لیے، صاف زندگی دینے کے لیے اس نے روزے بھی نازل کی اور اس کو کھانے کا راستہ بھی مقرر کیا۔ چوتھا جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، ہر انسان کو حلال روزی کی فکر کرنی چاہیے۔ ایسا نہیں کہ کسی کام میں آپ محنت کریں تو محنت کی وجہ سے حرام جو ہے حلال ہو جائے گا۔ شراب پینا حرام، پلانا حرام۔ اب کوئی کہے کہ میرے پاس ٹرانسپورٹ ہے، گاڑی ہے، میں پیتا نہیں، لیکن اس کو پہنچا دیتا ہوں کمپنی تک یا ڈیلیوری دیتا ہوں دکانوں تک، تو یہ بھی حرام ہے۔ آپ نہ پئیں، لیکن آپ ایک غلط کام پہ مدد کی وجہ سے آپ کو روزی مل رہی ہے۔ اللہ نے کہا کہ وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، نیکی اور بھلائی کے کام میں مدد کرو، گناہ اور سرکشی کے کام میں مدد مت کرو۔ سود تو رضامندی سے لیا جاتا ہے نا، بدکاری زناکاری رضامندی سے کی جاتی ہے۔ آپ کہیں گے میں نے ظلم نہیں کیا، رضامندی سے کیا، اور رشوت بھی بعض دفعہ راضی ہو کر دیتا ہے بندہ، مجبور ہو کر۔ راضی ہو کر دے یا زبردستی دے، سود زبردستی لو یا راضی ہو کر کے، جو چیز حرام ہے اب اس میں حلال ہونے کا کوئی راستہ نہیں نکل سکتا ہے۔ اس لیے اصول یہ ہے کہ حلال کی بندہ تلاش کرے، حلال روزی کی اس کا اہتمام ضروری ہے۔ دھوکے سے کسی کا مال لوٹ لینا، جھوٹ بول کر کے مال تجارت کو بیچ دینا، اللہ تعالیٰ برکت کو مٹا دیتا ہے۔ میرے بھائیو، بہت بڑی آزمائش میں آپ زندگی گزار رہے ہیں۔ آج معاملہ یہ کہ ہر آدمی سوچتا ہے کتنے جلدی وہ کروڑ پتی، ارب پتی بن جائے دوسروں کو دیکھ کر کے، یہ نہیں جانتا کہ حلال میں جو برکت، جو سکون ہے، حرام کے زیادہ ہونے میں وہ سکون نہیں ہے جو حلال کے کم ہونے میں اللہ تعالیٰ سکون دیتا ہے۔ پانچواں مسئلہ، شیطان کے راستے پر چلنا حرام ہے۔ وَمَنْ يَتَّبِعْ خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ، جو شیطان کے راستے پر چلے گا تو شیطان تو اسے گناہ کی، معصیت کی، برے کاموں کا حکم دے گا اور اس کا برا نتیجہ اسے ملے گا۔ چھٹا مسئلہ، دشمن کو بنا کر کے، جیسے ہوتا ہے نا کہ دشمن یہ ہے تمہارا، دشمن کو مقرر کر کے، اس کو ٹارگیٹ کر کے بتائے گا کہ یہ تمہارا دشمن ہے، اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ،
کتنا آسانی سے اللہ نے دین سمجھایا ہے، صحیح راستے پہ چلنے کا حکم دیا، کہا یہ دشمن ہے، اور صرف دشمن نہیں کھلا ہوا دشمن ہے، اس سے تم بچ کر کے رہو۔ تو شیطان سے ڈرایا گیا، وارننگ دی گئی کہ شیطان اور اس کے راستے پر چلنے والوں سے بچو۔ دوسری جگہ اللہ نے فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصارى اولیاء بعضهم اولیاء بعض، اے ایمان والو، یہود و نصارہ کو تم اپنا دوست مت بناؤ، وہ ایک دوسرے کے دوست ہیں، وہ تمہارے دوست نہیں ہو سکتے۔ یہودی یا نصرانی مومن کا کبھی دوست نہیں ہو سکتا، تم ان کو دوست مت بناؤ۔ اسی طرح سے جو اللہ کا دشمن ہے اس کو بھی ہم دوست نہیں بنائیں گے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء، جو میرا دشمن ہے یا تمہارا اس کو تم دوست مت بناؤ، ان سے دور رہو۔ ساتواں مسئلہ، شیطان کو دوست بنانے سے کیوں منع کیا گیا؟ اس لیے منع کیا گیا کہ وہ ہمیشہ برے کام کا حکم دیتا ہے، شیطان کبھی اچھائی کا حکم نہیں دیتا۔ آٹھواں مسئلہ، اللہ کے بارے میں بغیر علم یا معلومات کے گفتگو نہیں کرنی چاہیے، اللہ کے اسماء و صفات کے بارے میں، اس کی ذات کے بارے میں کبھی بھی گفتگو نہیں کرنا چاہیے، نہ اللہ کو بندوں سے تشبیہ دینا چاہیے۔ جو بہت سارے لوگ کہیں گے نا، چھت پر چڑھنے کے لیے سیڑھی کا وسیلہ ضروری ہے، بادشاہ تک پہنچنے کے لیے وزیر کا وسیلہ ضروری ہے، تو ہم اللہ تک پہنچنے کے لیے پیروں اور بزرگوں کا وسیلہ ضروری ہے، غلط باطل چیز ہے۔ اللہ بندے کی سنتا ہے، کیا جس کا پیر نہیں ہے اللہ اس کو روزی نہیں دیتا؟ کیا جو کسی کے ہاتھ پر بیعت نہیں اللہ اس کو روزی نہیں دیتا، اس کی نہیں سنتا؟ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي، جب میرا بندہ آپ سے میرے بارے میں پوچھے، یہ اللہ نے کہا ہے، فَإِنِّي قَرِيب، میں بندے سے بہت قریب ہوں، جب بھی پکارتا ہے اس کی پکار کو سنتا ہوں۔ اس لیے مظلوم آدمی جو ستایا ہوا ہے، حدیث میں ہے نا کہ جب کسی پر ظلم ہوتا ہے تو اللہ کہتا ہے لَأَنصُرَنَّكَ وَلَوْ بَعْدَ حِينٍ، میں تیری مدد ضرور کروں گا چاہے کچھ دیر کے بعد کروں۔ مظلوم کی آہ سے بچو، ظلم سے بچو، چاہے کافر ہی کیوں نہ ہو، اللہ اس کی آہ کو سنتا ہے۔ آہ کسی کی بھی ہو آسمان پر ڈائریکٹ جاتی ہے، دعائیں آسمان پر ڈائریکٹ جاتی ہیں۔ اس لیے اللہ پر بغیر علم کے کوئی بات نہیں کرنی چاہیے، نہ اس کی ذات، نہ صفات، نہ اس کے احکام و مسائل کو بیان کرنے میں، کہیں بھی بغیر علم کے گفتگو نہیں کرنی چاہیے۔ لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر۔ بہت سارے لوگ کیا کریں گے، سوال کا جواب دینے میں جلد بازی کریں گے، اور سوچیں گے اگر کہہ دوں گا کہ نہیں جانتا تو بے عزتی ہو جائے گی۔ نہیں، فتویٰ دینا یہ اللہ کا کام ہے۔ قل اللہ یفتیکم فی الکلالہ یستفتونک، سب سے پہلا فتویٰ اللہ نے دیا ہے، سب سے پہلا مفتی اللہ ہے، زمین پر اللہ کے رسول نے فتویٰ دیا ہے، سب سے پہلا فتویٰ، اس کے بعد پھر صحابہ سب سے پہلے مفتی تھے، پھر دین کے احکام و مسائل جب علماء کے پاس آتے ہیں، دین بتا کر کے اس پہ دستخط کرنا گویا وہ اللہ کی طرف سے، کہ اللہ کے نبی کی طرف سے وہ ایک توقیع دستخط ہے، قانون اسی کا ہے، حکم اسی کا ہے، عوام کو نہیں پتا، اس کے قانون اور کتاب سے نکال کر ہم بیان کر کے دستخط دے رہے ہیں۔ بہت بڑا منصب ہے فتویٰ دینا، اس لیے سلف صالحین فتویٰ دینے سے ڈرتے تھے۔ مشہور واقعہ امام مالک کا کہ بغداد عراق 2000 کلومیٹر سے چل کے مدینہ میں ایک آدمی آیا، 40 مسائل لایا، انہوں نے 4 کا جواب دیا اور 36 کو کہا کہ لا ادری، میں نہیں جانتا۔ اس نے کہا پورے عراق میں آپ کے علم کا شہرہ ہے، اگر میں یہ کہوں گا کہ امام مالک نے کہا میں نہیں جانتا تو لوگ کیا کہیں گے؟ کہا جا کے کہہ دینا کہ مالک نے کہا کہ میں نہیں جانتا۔ یہ علماء کے اندر اللہ کا خوف اور تقویٰ ہوتا تھا۔ وفات کا وقت آیا تو روتے تھے کہ جس شخص نے 40 مسائل حاضر کیے، 4 کا جواب دے دیا، 36 کا نہیں دیا، تو جس کا جواب نہیں دیا اس میں تو اطمینان ہے کہ نہیں دیا، لا ادری کہہ دیا، جن 4 کا جواب دے دیا اللہ سے ڈرتا ہوں، کہیں مجھ سے کوئی لغزش نہ ہو جائے، یہ خوف تھا، یہ تقویٰ تھا۔
आज क्वेश्चन आंसर के नाम पे लोग बैठ करके चैनलों पे पूछो उल्टा सीधा, यहाँ तक कि बाद लोग ख्वाब की ताबीर टीवी पर बताते हैं। मेरे भाइयों, अल्लाह ने कहा कि देखो तुम अल्लाह पर वो बातें न कहो जो तुम नहीं जानते। न तो इल्म को छुपाना चाहिए, इल्म को छुपाना भी हराम है, बग़ैर इल्म के फतवा देना भी हराम है। इसलिए अहले इल्म हमेशा अपने शागिर्दों को नसीहत करते, उलमा नसीहत करते कि बग़ैर इल्म के कभी तुम सवालों का जवाब मत दो, फतवा मत दो, इसलिए कि ये इल्म अल्लाह के नबी की मीरास है, अल्लाह ने आसमान से उतारा है। बग़ैर जाने फतवा दोगे तो नबी पर भी बोहतान होगा, अल्लाह पर भी बोहतान होगा और बहुत ख़तरनाक अंजाम है। इसीलिए हमेशा अल्लाह का खौफ रखो, बग़ैर इल्म के फतवा मत दो। नहीं है कह दो चले जाओ, किसी और से पूछो। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह मशहूर अइमा अरबा में से एक इमाम हैं, जब उनसे किसी चीज़ के बारे में पूछा जाता, इल्म ना होता, तो कहते इस अल उलमा, उलमा से इसके बारे में पूछ लो। सहाबा की तादाद लाखों में थी, पूरे सहाबा में बमुश्किल 6 से 8 लोग थे जो फतवा देते थे। 8 की तादाद भी कसीर है, कुछ ने सिर्फ 6 का कहा है। सोचिए जिन्होंने नबी से बराहे रास्त इल्म हासिल किया वो इतना डरते और खौफ खाते फतवा से। आज हमारे यहाँ फतवे बिकते हैं, फतवे जो है बेचे जाते हैं, हर आदमी मुफ्ती बना है, गली गली में मुफ्ती, कुछ जगहों पे कोर्स करा के 1 साल में 2 साल में इफ्ता की सनद दिए कि अब ये मुफ्ती हो गया। मेरे भाइयों, सनद हो या ना हो, अगर इल्म है तो आदमी उस इल्म की बुनियाद पर फतवा दे सकता है। इल्म नहीं है तो सिर्फ सनद की बुनियाद पर फतवा नहीं दिया जाएगा। सनद होना तो बाद की चीज़ें हैं, ये इल्म की एक रसीद है कि ठीक है फला साहब ने कुछ पढ़ा लिखा है। इसलिए अल्लाह से डरना चाहिए और अहले इल्म के रास्ते पर चलना चाहिए, खुद आलिम नहीं बनना चाहिए। हमेशा उलमा की तरफ रुजू करने का मशवरा देना चाहिए। आज हमारा नौजवान तबका जो दावत के नाम पे फील्ड में उतरा है, खसूसी तौर से दरख्वास्त है कि अल्लाह से डरो और हर सवाल का जवाब मत दो, बग़ैर इल्म के फतवा मत दो। आपने जब कहा कि ला अदरी, मुझे नहीं पता, उलमा से पूछा जाए, तो इससे आप घट नहीं जाएंगे बल्कि अल्लाह आपका मकाम मर्तबा बढ़ा देगा। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इल्म नाफ़ी अता फरमाए, अमल साले की तौफीक अता फरमाए और बग़ैर इल्म के फतवा देने या सवाल का जवाब देने से, इस मुसीबत से हमारी हिफाजत फरमाए और अहले इल्म से रुजू करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वसल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद वाला आलिहि वसहबिहि अजमईन। नाज़रीन किराम, आपकी मोहब्बत और नवाजिश का बहुत बहुत शुक्रिया। अनकरीब हम आपकी खिदमत में सूरह अल बकरा की आयत नंबर 170 के साथ हाजिर होंगे। जब तक के लिए इजाज़त दीजिए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।